दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सेनेट ने 25 मई को बतौर पाकिस्तान अफ्रीका दोस्ती का दिन मनाने के लिए आज मुतफ़िक़ा करारदाद मंजूर की। नायब वज़ीर आज़म ने अफ्रीकी ममालिक के साथ मुख्तलिफ शोबों में ताल्लुकात को फ़रोग़ देने की पाकिस्तान की दिली ख्वाहिश का इज़हार किया है। कौमी असम्बली में मंजूर की गई एक करारदाद में हुकूमत पर जोर दिया गया है कि वो भारत की तरफ से सिंध-तास मुआहदे को गैर कानूनी और यकतरफा तौर पर मुअत्तल करने के फैसले की मजम्मत के लिए फौरी इक़दाम करे। अमरीका में पाकिस्तान के सफ़ीर ने कहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ आलमी जंग में सफ़े अव्वल का मुल्क है। पंजाब के कुदरती आफात से निमटने के इदारे ने आज से सूबे के बड़े शहरों में गर्मी की शदीद लहर का इंतबाह जारी किया है। पाकिस्तान सुपर लीग का पहला एलिमिनेटर मैच आज लाहौर में कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स के दरमियान खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। सेनेट ने 25 मई को बतौर पाकिस्तान अफ्रीका दोस्ती का दिन मनाने के लिए आज मुतफ़िक़ा करारदाद मंजूर की। यह करारदाद नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक़ डार ने आज सेनेट में पाकिस्तान अफ्रीका यौम दोस्ती के मौके पर पेश की। करारदाद में इस अज़्म का इजहार किया गया कि पाकिस्तान सियासी, मौशी, टेक्नोलॉजी, सकाफत और तालीम समेत बाहिमी मफाद के तमाम शोबों में अफ्रीकी ममालिक के साथ ताल्लुकात को फ़रोग़ देता रहेगा। ऐवान ने इस समर का एतराफ़ किया कि अफ्रीका उभरते हुए मौक़े का बर-ए-आज़म और आलमी अमन, खुशहाली और तरक्की में अहम शराकतदार है। क़ब्ल अज़ीं नायब वज़ीर आज़म ने तिजारत और सरमायाकारी समेत मुख्तलिफ शोबों में अफ्रीकी ममालिक के साथ ताल्लुकात बढ़ाने की दिली ख्वाहिश का इज़हार किया। नायब वज़ीर आज़म ने कहा कि IT खदमात और डिजिटल तरबियती प्रोग्राम में पाकिस्तान की बढ़ती हुई महारत अफ्रीकी डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन एजेंडे से भी बड़ी हद तक मुताबिकत रखती है। अपने कलमात में चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि ऐवान बाला की आज की नशिस्त बिलाशुबा एक तारीखी लम्हा है, क्योंकि इससे पाकिस्तान के मुख्तलिफ नुमाइंदों और अफ्रीकी दोस्तों को एक साथ मिल बैठने का मौका मिला है। इससे कबल सेनेट में गुज़िश्ता रोज़ खुजदार में स्कूल बस पर किए जाने वाले दहशतगर्दों के एक हमले पर बहस में हिस्सा लेते हुए सेनेटर्स ने इस वाक़े की शदीद मजम्मत की। अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि हमारी मुसल्लह अफ़वाज की तरफ से भारत को दी जाने वाली ज़िल्लत आमेज़ शिकस्त के बाद खुजदार में होने वाली दहशतगर्दी के इस वाक़े के पीछे भारतीय आलाकारों का हाथ है। उन्होंने कहा कि BJP की हुकूमत की इंतहा पसंदाना पॉलिसी न सिर्फ जनूबी एशिया बल्कि पूरी दुनिया के अमन व सलामती के लिए बड़े खतरे का बाइस है। उन्होंने भारत में अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों पर ढाए जाने वाले जुल्म सितम का जिक्र भी किया। शाहज़ेब दुरानी ने बहस में हिस्सा लेते हुए इस अमर पर अफसोस का इजहार किया कि भारत ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज का मुकाबला करने में नाकामी के बाद खुजदार में मासूम बच्चों को निशाना बनाकर बुज़दिली का मुज़ाहरा किया। उन्होंने कहा कि आलमी बरादरी को भारतीय दहशतगर्दी का नोटिस लेना चाहिए। फैसल वार्डा ने भारत के जंगी जुनून के पेश नज़र दिफाई बजट में इजाफे करने का मुतालबा किया। इरफानुल हक सिद्दीकी ने कहा कि भारत पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करने के लिए दहशतगर्द गिरोहों को वसाइल और हथियार फराहम कर रहा है। उन्होंने कहा कि ये दहशतगर्द किसी रहम के काबिल नहीं हैं और उनको कुचल देना चाहिए। शेरी रहमान ने कहा कि खुजदार दहशतगर्द वाक़े ने पूरी कौम को गमज़दा और सदमे से दो चार कर दिया है। उन्होंने कहा कि भारत की हरदर्मी खित्ते और दुनिया के लिए खतरा है। एमल वली खान ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी लाए अमल पर मुकम्मल अमल दरामद होना चाहिए। कौमी असम्बली ने आज एक करारदाद मंजूर की जिसमें हुकूमत पर जोर दिया गया है कि वो भारत की जानिब से सिंध-तास मुआहदे को यकतरफा और गैर कानूनी तौर पर मुअत्तल करने के ऐलान की मजम्मत के लिए फौरी इक़दाम करे। यह करारदाद आबी वसाइल के वज़ीर मोहम्मद मोइन वट्टू ने पेश की। उन्होंने कहा कि यह मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी है जो वाज़ेह तौर पर ऐलान जंग है। वज़ीर रेलवे मोहम्मद हनीफ अब्बासी ने राजा परवेज़ अशरफ के एक नुक्ता एतराज़ का जवाब देते हुए कहा कि मुल्क भर में रेलवे की जिन अराज़ी पर तजावज़ात की गई हैं उनको वागज़ार कराने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत पुराने रेलवे रूट्स बिलखुसूस रावलपिंडी चकवाल लाइन की बहाली पर सरगर्मी से अमल पैरा है। उन्होंने कहा कि इससे सयाहत के फ़रोग़ में भी मदद मिलेगी। एक तवज्जो दिलाओ नोटिस का जवाब देते हुए वज़ीर मजहबी उमूर सरदार यूसुफ ने कहा कि पाकिस्तान आज़मीन हज की सहूलत के लिए मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में जामे इंतज़ामात किए गए हैं।
امور داخلہ کے وزیر مملکت طلال چودھری نے سائبر جرائم سے متعلق واقعات سے نمٹنے میں نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن اتھارٹی کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے وقفہ سوالات کے دوران قومی اسمبلی کو بتایا کہ ادارے کے ڈائریکٹر جنرل کی تقرری ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ادارے میں اس وقت تقریباً 500 ملازمین کام کر رہے ہیں اور ادارے میں مزید لوگوں کو بھرتی کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ طلال چودھری نے یہ بھی کہا کہ FIA کے بدعنوانی میں ملوث عہدیداروں کے خلاف کارروائی کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 سال کے دوران FIA کے عملے کے 51 ارکان کو برطرف کیا گیا ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا ہے کہ افغانستان سے پھیلنے والی دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں پاکستان صف اول کا ملک ہے۔ واشنگٹن DC میں پاکستانی سفارت خانے کے زیر اہتمام افغانستان کا احاطہ کرنے والے علاقائی عوامل کے عنوان سے ایک مکالمے سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ جنوبی ایشیا کی سلامتی کو مسلسل توجہ کی ضرورت ہے۔ سفیر نے کہا کہ پاکستان کا وسطی ایشیا اور یورپ کے ساتھ اہم جغرافیائی رابطہ ہے اور امن و استحکام کے بغیر ہماری اقتصادی صلاحیت کو عملی جامہ نہیں پہنایا جا سکتا۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں امریکہ، یورپی یونین اور برطانیہ کی جانب سے شام پر عائد پابندیاں اٹھانے کے حالیہ اعلانات کا خیر مقدم کیا ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں شام کی انسانی اور سیاسی صورتحال پر بریفنگ کے دوران اقوام متحدہ میں پاکستان کے نائب مستقل نمائندے سفیر عثمان جدون نے ان پابندیوں کے خاتمے کو شام کے بنیادی ڈھانچے کی بحالی، غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ اور شام کو علاقائی اور عالمی معیشت میں دوبارہ ضم کرنے کا ایک اہم موقع قرار دیا۔ پنجاب کے قدرتی آفات سے نمٹنے کے ادارے نے آج سے ملتان، ڈیرہ غازی خان، لاہور، فیصل آباد اور سرگودا میں گرمی کی شدید لہر کا انتباہ جاری کیا ہے۔ اس انتباہ پر پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز نے متعلقہ انتظامیہ اور عوام الناس کو ہدایت کی ہے کہ وہ احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل کریں۔ ان اضلاع میں ریسکیو 1122 اور لوکل ہیلتھ سروسز کو بھی انتہائی چوکس کر دیا گیا ہے۔ پاک فوج نے ضلع کھانچے کے علاقے غواری میں ایک خصوصی تقریب کا انعقاد کیا۔ یہ تقریب آزمائش کی گھڑی میں فوج کی حمایت کرنے والوں کے اعزاز میں منعقد کی گئی، جس میں نوجوان نسل کی شرکت کے لیے ایک نشست اور ادارہ جاتی ہم آہنگی کو بڑھانا بھی شامل تھا۔ اس تقریب میں سابق فوجیوں، شہداء کے خاندانوں اور مقامی نوجوانوں نے شرکت کی۔ فوج کے سینئر افسران نے بھی علاقے میں قائم مفت طبی کیمپ کا دورہ کیا، جو قومی ہیروز کے اعزاز اور مقامی لوگوں اور فلاح و بہبود کو ترجیح دینے کے پاک فوج کے عزم کا اظہار ہے۔ بھارتی حکومت نے صوبہ گجرات میں بڑے پیمانے پر مسمار کرنے کی مہم پر عمل کرتے ہوئے 7,000 سے زائد مسلمانوں کے گھر مسمار کر دیے ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق یہ مہم احمد آباد شہر کے چنڈولہ طلب کے نزدیک شروع کی گئی۔ یہ کارروائی گزشتہ ماہ گجرات ہائی کورٹ کے ریاستی حکام کے فیصلے کے بعد عمل میں لائی گئی ہے، جس میں سرکاری اراضی پر تعمیر کیے گئے غیر قانونی ڈھانچے گرانے کا حکم دیا گیا تھا۔ تاہم مکینوں نے اس فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ان کے پاس جائز دستاویزات موجود ہیں اور وہ کئی دہائیوں سے علاقے میں مقیم ہیں۔ حیاتیاتی تنوع کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ یہ دن ہر سال 22 مئی کو منایا جاتا ہے، جس کا مقصد خطرے سے دوچار حیاتیاتی انواع کے تحفظ کے بارے میں شعور اجاگر کرنا ہے۔ پاکستان کی پہلی فلم تیری یاد کے ہدایت کار داؤد چاند کی آج 50ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ انہوں نے ہچکولے، مندری، سسی، مرزا صاحبہ، حاتم، مراد، بلبل، عالم آرا اور کئی دیگر فلموں کی ہدایت کاری بھی کی۔ داؤد چاند 1975 میں آج ہی کے روز لاہور میں انتقال کر گئے تھے۔ اور اب کرکٹ۔ پاکستان سپر لیگ کا پہلا ایلیمینیٹر میچ آج لاہور میں کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم گرم اور خشک، جبکہ میدانی علاقوں میں شدید گرم رہنے کا امکان ہے۔ تاہم کشمیر اور اس کے ملحقہ پہاڑی علاقوں میں کہیں کہیں شام اور رات کے اوقات میں مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور لاہور 38 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 36، پشاور 42، کوئٹہ 34، گلگت 37، مری 27، مظفر آباد 39، سری نگر 29، جموں 38 اور لیہ 12 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ سینٹ نے 25 مئی کو بطور پاکستان افریقہ دوستی کا دن منانے کے لیے متفقہ قرارداد منظور کی۔ نائب وزیر اعظم نے افریقی ممالک کے ساتھ مختلف شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینے کی پاکستان کی دلی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ قومی اسمبلی میں ایک قرارداد میں حکومت پر زور دیا گیا ہے کہ وہ بھارت کی طرف سے سنتاس معاہدے کو غیر قانونی اور یک طرفہ طور پر معطل کرنے کے فیصلے کی مذمت کے لیے فوری اقدامات کرے۔
امریکہ میں پاکستان کے سفیر نے کہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی کے خلاف عالمی جنگ میں اگلے محاذ پر ڈٹا رہے گا۔ پنجاب کے قدرتی آفات سے نمٹنے کے ادارے نے صوبے کے بڑے شہروں میں گرمی کی شدید لہر کا انتباہ جاری کیا ہے۔ اور پاکستان سپر لیگ کا پہلا ایلیمینیٹر میچ آج لاہور میں کراچی کنگز اور لاہور قلندرز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔